گزارش کران تم کر تلاش و تحقیق ہند کلام ان بارس مختصر وقت مز کر پن خیال تو یہ کر تم سیاہ اعمال نامس نتائج پانے میں پانس کر تباہی آئی ونس عدالت پہ براجمان مقدر شخصیات مرحوم شاعر تھے مرحوم خضر آقانی صاحب جو راجوار علاقے سے ان کا تعلق ہے اور اچھے شاعر تھے صوفی منش شاعر تھے وہ ان کا کلام جو کہ اس کے فرزند ارجمن جو تجمل خضر آقانی ان کا نام ہے انہوں نے اس کتاب کو مطلب شائع کرنے کے لیے ہمارے ساتھ رابطہ کیا جو یادو کا جس کی کمپوزنگ میں نے کی ہے اور ہماری آرگنائزیشن کی وجہ سے وہ منظر عام پر آ گئی ہے اور وہ بہترین کتاب ہے سبک نورا ناو کے نام کے ناو اس کتاب کا نام ہے تو اس کتاب میں بڑا اچھا کلام آیا ہے بہترین صوفی شاعر ہیں اچھے طنز و مزاح بھی ہے اس میں پڑھنے کے قابل کتاب ہے تو آج ہم نے اس کو یہاں پر رسم رونمائی کی ہے یہاں کپوا ہندوارہ میں تو بہت اچھی کتاب ہے الحمدللہ اور انشاءاللہ شاید مستفید ہو جائے مرحوم خضر آقانی صاحب راجوار علاقے کے آگام سے تعلق رکھتے والے ہندوارہ قصبے سے تقریباً 15 کلومیٹر دور ایک صوفی منش شاعر تھے حالانکہ وہ ملازم بھی تھے سرکاری ملازمت بھی کرتے تھے اور اچھا کلام بھی لکھتے تھے پرانے شاعر تھے اچھے شاعر تھے لیکن تقریباً 58 ان کی ایج تھی جب وہ اس دنیا سے چلے گئے دوران سروے سے وہ چلے گئے ہیں تو لیکن اس کے فرزند ارجمن تجمل خضر نے بہت اچھا کام کیا ہے اچھی محنت کی ہے اور اس کتاب کو کمپوز کرنے میں مطلب میں نے ان کو معاونت کی ہے میں نے ان کو کہا کہ آپ آئیے ہم اس کو کتابت کریں گے جو کمپوزن ہم نے اس پہ کی ہے تو الحمدللہ آج وہ ایک جمع کتاب کے جو بھی ایکسپنسز ہیں وہ ذاتی خرچے پر اس کے فرزند ارجمن نے سارا خرچہ جو ہے کسی آرگنائزیشن نے نہیں دیا کسی بھی طرف سے اس کو یہ کوئی امداد نہیں ملی ہے آج کے پروگرام کے حوالے سے میں آپ کو بتانا چاہوں گا سب سے پہلے میں آپ سب کا مشکور ہوں کہ آپ نے یہاں پر تشریف لائی آپ تو آج کا جو پروگرام ہے یہ علم و ادب کے حوالے سے تھا آج ہمیں ایک کتاب کی رسم رونمائی کا ہم نے وہ فریضہ انجام دیا ہمارے والد محترم جناب مرحوم محمد خضر آقانی صاحب انہوں نے کشمیری زبان میں بہت کچھ لکھا تھا جس میں سماج کے متعلق میں نے سماجی حالات چونکہ شاعر کی یہ شان ہوتی ہے کہ وہ سماج کی تیسری آنکھ کہلاتا ہے تو اس حوالے سے اس نے کشمیری زبان میں بہت کچھ لکھا تھا اور چونکہ ان کی قلیل آمدنی تھی اور اس وجہ سے وہ اپنی زندگی میں اس کلام کو شائع نہ کر سکے تو لیکن میں نے الحمدللہ اس میں اللہ کا شکر ہے کہ اللہ کی مہربانی سے میں نے وہ کام انجام دیا آج ہم نے ان کی اس جو کتاب اس کا نام تھا سبک نوران تو اس کی ہم نے رسم رونمائی آج کی یتیم ایک چھوٹا سا لفظ مگر اس کی گہرائی اس کا دکھ ہے جو محسوس کیا جا سکتا ہے ہم اپنی رفاقتیں اور محبتیں بانٹ سکتے ہیں سال 2019 کو کشمیر گراؤنڈ ٹرسٹ کا وجود عمل میں آیا ٹرسٹ کا مقصد محض یتیموں بیواؤں مسکینوں اور مزدوروں کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرنا ادارے نے ابھی تک 15 سے زائد رہائشی مکانات غریب عوام کے لیے وقف کیے ہیں اس کے علاوہ بیماروں ناداروں مفلسوں کی مدد کے لیے پیش ہے آپ بھی اگر اس نیک مشن کے ساتھ جڑنا چاہتے ہیں تو دیے گئے اکاؤنٹ نمبر کے ذریعے آپ اپنا حق ادا کر سکتے ہیں جموں و کشمیر کا پہلا منظم ادارہ کشمیر گراؤنڈ ٹرسٹ प्रिय बहनों हर लड़की चाहती है कि वो बिना किसी रुकावट के आगे बढ़े लेकिन क्या पीरियड में आप आगे बढ़ने से कतराती हैं क्या लीकेज या ऑर्डर की टेंशन आपको सताती है गीलेपन से आपको उलझन होती है एक साधारण सैनिटरी पैड आपकी इन दिक्कतों को दूर नहीं कर सकता ले आइए मस्तूर सैनिटरी पैड्स इसके अल्ट्रा सॉफ्ट कुशन्स इरिटेशन से बचाए ऑर्डर लॉक जेल फॉर्मूला रोके किसी भी तरीके के ऑर्डर को और पूरे 100% तक सोके वेटनेस को ताकि आप रहें एकदम बेफिक्र तो अब आगे बढ़ने में कतराना कभी नहीं मस्तूर क्योंकि हमें परवाह है आपके हाइजीन की